इस्लामिक स्कॉलर मुफ्ती खिजर हयात पारस मनी के ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जहां पर मिलेंगे आपको मुफ्ती साहब के बयानात, इस्लामिक हिस्ट्री, शरई मसाइल और भी बहुत कुछ सीखने को। जज़ाकल्लाह। जिस तरह पांचों वक्त की नमाज हम पर फर्ज की गई है, रमज़ान का रोज़ा हम पर फर्ज किया गया है। अगर हमारे पास माल मौजूद है और हम बैतुल्लाह तक पहुंच सकते हैं तो हम पर हज बैतुल्लाह फर्ज किया गया है। इसी तरह अगर हम साहिब निसाब हैं, यानी हमारे पास इतना अमाउंट है जिससे ज़कात वाजिब हो जाती है, तो अब इस सूरत में ज़कात का निकालना भी हम पर फर्ज हो जाता है। ज़कात निकालने से माल कम नहीं होता है, बल्कि ज़कात के निकालने से माल साफ और शफाफ हो जाता है। ज़कात का अगर 1 रुपया भी हमारे माल में बाकी रह गया तो फिर वो पूरे माल को ख़राब कर देता है। तो ज़कात अंदाजे से नहीं निकालना चाहिए, बल्कि खूब अच्छी तरीके से हिसाब व किताब करने के बाद ही निकालना चाहिए। बहुत सारे ये समझते हैं कि ज़कात मैंने इस मर्तबा निकाल दी, अब पूरी ज़िंदगी के लिए मेरी छुट्टी हो गई, और लोगों में कहते फिरते हैं हमने तो ज़कात निकाली है। ऐसा नहीं है, ज़कात हर साल निकाली जाती है। ज़कात के निकालने से माल कम नहीं होता है, बल्कि हमारा माल बढ़ता है। हमारी नज़रें उस बरकत को नहीं देख पाती है, तो ये हमारी अपनी ख़ता है। ज़कात के निकालने से माल ऑटोमेटिक बढ़ता है। ज़कात के मुतालिक बहुत सारे सवालात हमारे भाइयों ने, बहनों ने कमेंट के ज़रिए, इंस्टा पे DM के ज़रिए, मेल के ज़रिए किए हैं। आज मैं उनमें से कुछ सवालात का जवाब देने जा रहा हूं, और जो बाकी रह जाएंगे उसको नेक्स्ट वाली क्लिप में देने की कोशिश करूंगा। एक खातून ने यह सवाल की है, मुफ्ती साहब शादी के टाइम जो जेवरात बनाए जाते हैं और दिए जाते हैं, तो क्या उस पर भी ज़कात वाजिब है? तो अच्छी तरह समझ लें, आपके पास जितने भी डायमंड हैं, सिल्वर हैं, ज़कात सोने और चांदी पर भी वाजिब होती है। अगर आपका डायमंड 7.5 तोले के बराबर है तो आप पर ज़कात वाजिब है। इसी तरह अगर आपके पास 52.5 तोला चांदी है तो उस पर भी ज़कात है, चाहे वो सोने चांदी के जेवरात आप इस्तेमाल करते हों या घर में रखे हुए हों, दोनों सूरत में ज़कात वाजिब है, और हर साल ज़कात का निकालना ज़रूरी है। ठीक, चलिए। अच्छा, एक भाई और हैं, उन्होंने सवाल किया है कि लड़कियों की शादी के लिए जो जेवरात बनाए जाते हैं या बनवाने के लिए हम दिए हैं, तो क्या उन पर भी ज़कात वाजिब है? तो अच्छी तरह समझ लें, अगर कोई अपनी लड़की की शादी के लिए जेवरात बना के रखे हुए हैं और वह इतने हैं कि उससे 52.5 तोला चांदी खरीदी जा सकती है, तो ऐसे जेवरात पर भी ज़कात है। तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि ये तो मैं अपनी बच्ची के लिए बना के रखा हूँ, इस पर क्यों ज़कात दूं। ऐसा सोचने की ज़रूरत नहीं है। शरीयत ने हमें हुक्म दिया है। सारी बातों का खुलासा यह है, ज़कात के अदा करने से आपके माल में कमी नहीं होती है। देखने में तो लगता है कि हमारा माल कम हो रहा है, लेकिन हकीकत में वो माल बढ़ता है, अल्लाह उसमें बरकत देता है। वो अलग बात है, हमारी नज़रें नहीं देख पाती है। चलिए, तीसरा सवाल है, मुफ्ती साहब मैं बहुत मशगूल रहता हूँ और मैं अपनी ज़कात की रकम अपने मोहल्ले के इमाम साहब को दे देता हूँ, तो क्या ये जायज़ है? मेरी ज़कात अदा हो जाएगी या नहीं? जी, अगर आपका उनके ऊपर एतमाद बना हुआ है और वो उसे मुस्तहिकीन तक आपकी रकम पहुँचाते हैं, तो बिल्कुल उनको दे सकते हैं, जायज़ है। अच्छा, एक भाई ने सवाल किया है, मुफ्ती साहब मेरे घर में 3 तोला सोना है, अच्छा, और 10 तोला चांदी है, तो क्या इस सूरत में भी ज़कात वाजिब होगी? मुझे ज़कात देना पड़ेगा? मेरे भाई अच्छी तरह समझ लें, बल्कि ये बातें आप तमाम हजरात भी समझें, आज के बाद ये डाउट ही क्लियर हो जाएगा। ये जो कहा जाता है ना कि अगर आपके पास 7.5 तोला सोना है फिर आप पर ज़कात वाजिब है, ये उस वक्त है जब आपके पास सिर्फ 7.5 तोला सोना हो, उसके अलावा कुछ भी ना हो, न ही आपके पास चांदी है, न ही आपके पास कुछ अमाउंट है, रकम है।
صرف 7.5 تولہ سونا ہے تو اس صورت میں اگر آپ کے پاس 7.5 تولہ سونا ہو تو زکوٰۃ واجب ہے، اور اگر 7.5 تولہ سونا تو نہیں ہے، صرف 6 تولہ سونا ہے، لیکن سائیڈ سے چاندی کچھ نہیں ہے، رقم بھی کچھ نہیں ہے، 1 روپے بھی نہیں ہے، تو اب زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ لیکن اگر کسی کے پاس 3 تولہ سونا ہے لیکن ساتھ ہی کچھ چاندی ہے، چاہے وہ 1 تولہ چاندی کیوں نہ ہو، تو اب 7.5 تولہ کا حساب نہیں لگایا جائے گا، اب 52.5 تولہ چاندی کا حساب لگایا جائے گا کہ ان تمام چیزوں کو ملا کر اگر اتنی رقم بن جاتی ہے جس سے 52.5 تولہ چاندی خریدی جا سکتی ہے تو زکوٰۃ کا ادا کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کسی کے پاس صرف 5 تولہ سونا ہے اور چاندی کچھ بھی نہیں ہے، لیکن ان کے پاس کچھ روپے ہیں، چاہے 1000 روپے ہی کیوں نہ ہو، 100 روپے ہی کیوں نہ ہو، تو اب ڈائمنڈ کا، سونے کا اعتبار نہیں ہوگا، اب چاندی کا اعتبار ہوگا۔ اب اس صورت میں اس 5 تولے سونے کو اور آپ کے پاس جو کیش ہے، چاہے وہ 100 روپے کیوں نہ ہو، ان دونوں کو ملا کر اگر اتنی رقم بن جاتی ہے کہ اس سے آپ 52.5 تولہ چاندی خرید سکتے ہیں، تو اب آپ کے اوپر بھی زکوٰۃ کا ادا کرنا ضروری ہو گیا۔ تو اس میں بہت سارے حضرات ہیں جو کہ غلط فہمی میں مبتلا ہیں۔ لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس تو ابھی 5 تولہ سونا ہے، 7.5 تولہ ہے ہی نہیں، تو میرے اوپر زکوٰۃ واجب نہیں ہے۔ تو اچھی طرح سمجھ لیں، آج کے ٹائم میں اگر کسی کے پاس کچھ سونا ہے تو ظاہر سی بات ہے کچھ چاندی بھی ہوگی اور کچھ کیش بھی ہوتے ہیں، 1000 2000 500 200 100، تو ہمارے پاکٹ میں اتنا تو ضرور ہوتا ہے۔ تو اب یہ نہیں کہا جائے گا کہ آپ کے پاس 7.5 تولہ سونا نہیں ہے اس لیے زکوٰۃ نہیں نکالیں گے، اب یہ کہا جائے گا آپ کے پاس جو یہ چیزیں ہیں اگر ان تمام کو ملا کر اتنا اماؤنٹ بن جا رہا ہے جس سے آپ 52.5 تولہ چاندی خرید سکتے ہیں، تو آپ کے اوپر زکوٰۃ کا نکالنا ضروری ہو گیا۔ تو اس غلط فہمی کو دور کر لیں۔ چلیے، اچھا ایک بھائی ہیں، وہ یہ سوال کرتے ہیں مفتی صاحب میں نے زکوٰۃ کی رقم آپ تک پہنچائی ہے، آپ کے اکاؤنٹ میں بھیجا ہے، کیا آپ تک پہنچ گیا؟ جی آپ نے بھیجا ہوگا تو پہنچ گیا ہوگا، جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اچھا ایک بھائی پوچھ رہے ہیں مفتی صاحب کیا رشتہ دار کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں یا نہیں؟ تو میرے بھائی اچھی طرح سمجھ لیں، میں نے اس سے پہلی والی کلپ میں بھی بہت اچھی طریقے سے یہ باتیں سمجھائی ہے۔ رشتہ دار میں 3 لوگ ایسے ہیں جن کو زکوٰۃ اور صدقات کی رقم نہیں دے سکتے ہیں، باقی ان کے علاوہ ہر کسی کو دے سکتے ہیں۔ نمبر 1 میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کو نہیں دے سکتے ہیں۔ نمبر 2 ہم جن سے پیدا ہوئے ہیں، یعنی ماں باپ سے ہم پیدا ہوئے ہیں تو ماں کو نہیں دے سکتے ہیں، باپ کو بھی نہیں دے سکتے ہیں۔ اسی طرح دادا دادی، نانا نانی، پردادا پردادی، پرنانا پرنانی، اوپر تک جتنے بھی ہیں۔ اسی طرح جو ہم سے پیدا ہوئے ہیں، یعنی ہماری اولاد پھر اولاد در اولاد، یعنی ہمارے بچے پھر ہمارے بچوں کے بچے، یعنی پوتا پوتی، نواسا نواسی، باقی ان 3 لوگوں کے علاوہ ہم جنہیں چاہیں دے سکتے ہیں۔ بلکہ اگر رشتہ دار زکوٰۃ کے مستحقین ہیں، مجبور ہیں، تو رشتہ داروں کو دینے میں دوہرا ثواب ملتا ہے۔ نمبر 1 رشتہ داری کو نبھانے کا، نمبر 2 زکوٰۃ کی ادائیگی کا۔ اور ہمیشہ کوشش یہ کیجئے جب بھی زکوٰۃ کی رقم کسی بھی شخص کو دیں تو پہلے اچھی طرح پرکھ لیں، جانچ لیں کہ وہ اس کے حقدار ہیں یا نہیں۔ اگر اس کے وہ حقدار نہیں ہیں تو آپ کا مال بالکل ضائع ہو جائے گا، آپ کی زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ یہ جو لوگ ہاتھ پیر میں کپڑا باندھ لیتے ہیں، پٹی باندھ کر کے اور مانگتے پھرتے ہیں، ان لوگوں سے بھی اویئر رہنے کی ضرورت ہے، بلکہ ان لوگوں کی بھی پہلے تحقیق، جانچ پڑتال کر لیں، اس کے بعد ہی زکوٰۃ کی رقم دیں۔ بہت سارے ایسے لوگ پڑے ہوئے ہیں جن کے گھر میں راشن تک کا انتظام نہیں ہے، جو زکوٰۃ کے حقدار ہیں، مجبور ہیں، لیکن شرم کے مارے مانگتے نہیں ہیں، ہاتھ نہیں پھیلاتے ہیں، وہ اپنے حقوق ہم سے لینے میں شرماتے ہیں۔ تو ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے ان حضرات تک ہم اپنی رقم ضرور پہنچائیں، اور اس کے لیے ہم نے ایک ٹیم بنائی ہے جو ان حضرات کو تلاش کر کے ان کے گھروں تک راشن کا انتظام کرتی ہے، کپڑوں کا انتظام کرتی ہے، ان کی ضروریات کا انتظام کرتی ہے۔
جو زکوٰۃ کے مستحقین ہیں ان تک زکوٰۃ کی رقم پہنچائی جاتی ہے۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے، اگر آپ بھی اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں، شریک ہونا چاہتے ہیں، تو ڈیٹیل اسکرین پر دے دیا جا رہا ہے، آپ اس اسکینر کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں اور ڈائریکٹ اکاؤنٹ میں بھی بھیج سکتے ہیں۔ نمبر بھی آپ کو شو کر رہا ہوگا 3983753941، اور پھر اس کلپ کو جتنا زیادہ ہو سکے آپ شیئر بھی کیجئے۔ انشاءاللہ دوسری والی کلپ میں جو بھی سوالات رہ گئے ہوں گے اسے بھی بتا دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔